शायर कहता है वर्क डिठे कुरान दे फूल सारे, सुभान अल्लाह। वर्क डिठे कुरान दे फूल सारे, पर तेरी शान जिया नहीं कोई होर डिठा। बेशक बेशक। वर्क डिठे कुरान दे फूल सारे, पर तेरी शान जिया नहीं कोई होर डिठा। करे मुकाबला शान तेरी दा जेड़ा ओनू आशिकां असली चोर डिठा। सुभान अल्लाह। करे मुकाबला शान तेरी दा जड़ा ओनू आशिकां असली चोर डिठा। कोई नूर आखे कोई बशर आखे, पैंदा रात दिने ए शोर डिठा। अल्लाह वालियां मुकदी गल मुका छड्डी तुसां होर डिठा असां होर डिठा। सुभान अल्लाह। अल्लाह वालियां मुकदी गल मुका छड्डी तुसां होर डिठा असां होर डिठा। जो आयत करीमा तिलावत की, अल्लाह इरशाद फरमाता कुल ए महबूब आप फरमा दीजिए, सुभान अल्लाह, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से प्यार करना चाहते हो, बेशक अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, फत्तबिऊनी, मेरी इत्तिबा करो, युहब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बंदा बना लेगा। सुभान अल्लाह। अब इस आयत करीमा के हवाले से मुफस्सिरीन कराम लिखते हैं कि कुछ लोगों ने कहा हमें मोहम्मद के पास जाने की जरूरत नहीं है, हमें मोहम्मद के पास जाने की हाजत नहीं, हमारा तो डायरेक्ट अल्लाह से राब्ता है, हमारा तो डायरेक्ट अल्लाह से ताल्लुक है। लेकिन जब उन लोगों ने ज़ाते मुस्तफ़ा को छोड़कर, हजूर का वसीला छोड़कर, हजूर की निस्बत छोड़कर डायरेक्ट अल्लाह से मोहब्बत का दावा किया, तो रब्बे कायनात ने फरमाया ऐसी मोहब्बत जो मेरे महबूब के वसीले से ना आए, ऐसी मोहब्बत जो महबूब की निस्बत लेकर ना आए, ऐसी मोहब्बत मुझे कबूल नहीं। हाँ, जब तुम निस्बत मुस्तफ़ा लेकर आओगे, जब मोहब्बत मुस्तफ़ा लेकर आओगे, जब वसीला मुस्तफ़ा लेकर मेरे दरबार में आओगे, तुम्हें ये एहसास भी मिलेगा और भी मिलेगा। और यहाँ तक फरमाया कि जिस वक्त तुम मदीने की गली से होकर आओगे, महबूब के कदमों से चक्कर लगा कर आओगे, महबूब की इत्तिबा में खुद को डाल कर आओगे, महबूब फरमाए दिन है तो मानो दिन है, महबूब फरमाए रात है तो मानो रात है। जब ये निस्बत लेकर मेरे दरबार में आओगे, मैं रब हो के ऐलान करता हूं युहब्बुकुमुल्लाह, मैं तुम्हें अपना महबूब बंदा बना लूंगा। आवाज थोड़ी सी खोल दें। और आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला कहते बाखुदा खुदा का यही है दर, बाखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहां से हो यही आके हो, जो यहां नहीं वो वहां नहीं। जो अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि। तो अब बात हुई है मोहब्बत मुस्तफ़ा की। अब किसी से मोहब्बत होती है जो तो सखा देखकर, किसी के साथ प्यार होता है हुस्न जमाल देखकर, किसी के साथ प्यार होता है इख्तियारात देखकर, किसी के साथ प्यार होता है कमालात देखकर, किसी के साथ प्यार होता है ये बंदा औखे वेले काम आएगा, इससे ताल्लुक कायम करना चाहिए, इससे निस्बत कायम करनी चाहिए, ये बंदा औखी घड़ी में काम आएगा, मुश्किल वक्त में काम आएगा। यारों मुझे बताओ, क़यामत से बढ़ के कोई औखा वेला है? क़यामत से बढ़कर कोई मुश्किल घड़ी है? क़यामत का दिन 50,000 साल का दिन, तांबे की ज़मीन, नंगे पांव नंगे बदन खड़ा किया जाएगा, कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं होगा, जबानें सूकर काटा हो चुकी होगी, कलेजे उबलकर मुंह को आ रहे होंगे, पेट भूख की शिद्दत की वजह से पीठ के साथ लग चुका होगा। मुहद्दिसीन लिखते हैं आधा दिन गुजर चुका है, 25,000 साल गुजर चुके हैं, लोगों का हिसाबो किताब नहीं होगा। फिर लोग आपस में मशवरा करेंगे, आज कोई सिफारिशी बनाना चाहिए, आज अल्लाह की बारगाह में वसीला लेकर जाना चाहिए। जो आज वसीले को नहीं मानते ना, क़यामत वाले दिन उन्हें भी मानना पड़ेगा। और फिर मशवरा होगा कि किसको सिफारिशी बनाकर रब के दरबार में लेकर जाया जाए। मशवरे से यह तय होगा कि आदम अलैहिस्सलाम की बारगाह में चलते हैं, वो अबुल बशर हैं, उनकी बारगाह में जाकर इल्तिजा करते हैं, आप रब के हुजूर हमारी शफाअत कीजिए, आप सिफारिश कीजिए। लोग चलते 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 आदम अलैहिस्सलाम की बारगाह में आएंगे, आपके औसाफ को बयान करेंगे और कहेंगे आप हमारी शफाअत कीजिए। आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे लस्तु हुनाकुम, एक काम मेरे करंदा नहीं, इज़हाबु इला गैरी, तुसी किसी और को चले जाओ। लोग अर्ज करेंगे तुसी हुजूर सानू किंदे कोल भेज दियो, तो फरमाएंगे तुसी नूह अलैहिस्सलाम दे कोल चले जाओ। आप दी दरबार च आणगे, हुजूर साडी शफाअत करो, आप फरमाएंगे लस्तु हुनाकुम इज़हाबु इला गैरी, तुसी किसी और कोल चले जाओ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम दे कोल आणगे, आप भी फरमाएंगे लस्तु हुनाकुम इज़हाबु इला गैरी। मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में आएंगे, आप भी यही फरमाएंगे लस्तु हुनाकुम इज़हाबु इला गैरी।
عیسیٰ علیہ السلام کے دربار میں آئیں گے, آپ کے اوصاف بیان کیے جائیں گے اور عرض کریں گے آپ ہماری شفاعت کیجئے. آپ بھی فرمائیں گے کہ میرے رب نے وہ غضب فرمایا ہے, نہ کبھی فرمایا تھا نہ آئندہ فرمائے گا. لست ہناکم اذهبوا الی غیری, یہ کام میرے کرنے کا نہیں, تم کسی اور کے پاس چلے جاؤ. لوگ عرض کریں گے حضور آپ ہمیں کس کے پاس بھیجتے ہیں؟ فرمائیں گے تم نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ کی چوکھٹ پہ چلے جاؤ. جب تک وہ شفاعت عظمیٰ نہیں فرمائیں گے اللہ کسی کی شفاعت کو قبول نہیں فرمائے گا. تم آمینہ کے لال کی چوکھٹ پہ چلے جاؤ. لوگ چلتے چلتے دعائیاں دیتے ہوئے دربار مصطفیٰ میں آئیں گے, حضور کے اوصاف بیان کریں گے, حضور کی شان بیان کریں گے اور عرض کریں گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہماری شفاعت کیجئے. حضور یہ نہیں فرمائیں گے اذهبوا الی غیری, حضور یہ نہیں فرمائیں گے لست ہناکم, بلکہ حضور فرمائیں گے انا لہا انا صاحبکم, تم ٹھیک جگہ آئے ہو, آج میں نہیں تمہاری شفاعت کرنی ہے. حضور شفاعت فرمائیں گے, پھر سب کو اذن شفاعت ملے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے, پھول رحمت کے گریں گے, ہم اٹھاتے جائیں گے, پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے, آپ روتے جائیں گے, ہم کو ہنساتے جائیں گے. وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو, وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو, جرم کھلتے جائیں گے کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے. جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے. اب قابل غور بات یہ ہے, آپ کو پتا ہے کہ قیامت والے دن سب سے پہلے شفاعت کنہوں نے کرنی ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. مل کر بولے کنہوں نے شفاعت کرنی ہے؟ پتا ہے نا سب سے پہلے کنہوں نے شفاعت کرنی ہے؟ اچھا, پتہ ہونے کے باوجود محدثین 14 صدیوں سے اس روایت کو بیان کر رہے ہیں, علماء بیان کر رہے ہیں, جب سب کو پتا ہے قیامت والے دن شفاعت عظمیٰ حضور فرمائیں گے, سب سے پہلے شفاعت حضور فرمائیں گے, تو پھر ڈائریکٹ حضور کی بارگاہ میں کیوں نہیں چلے جاتے ہیں؟ آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں گئے, نوح علیہ السلام کے دربار میں پہنچے, عیسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں ہے, موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں ہے. جب پتا ہے قیامت والے دن سب سے پہلے شفاعت عظمیٰ آمینہ کے لال نے فرمانی ہے, تو ڈائریکٹ حضور کے دربار میں کیوں نہیں چلے جاتے؟ علماء لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن سب کو بلا دے گا. کیوں بلائے گا؟ کیونکہ اگر ڈائریکٹ حضور کی چوکٹ پہ آتے تو حضور نے تو شفاعت فرما دینی تھی. کوئی کہہ سکتا تھا یہ کام آدم علیہ السلام بھی کر سکتے تھے, یہ کام موسیٰ علیہ السلام بھی کر سکتے تھے, یہ کام عیسیٰ علیہ السلام بھی کر سکتے تھے, یہ کام نوح علیہ السلام بھی کر سکتے تھے. تو گویا رب کائنات نے فرمایا ان اولو العزم انبیاء کی بارگاہ سے ہو کر آ جاؤ, ان بڑی بڑی بارگاہ میں حاضریت دے کر آ جاؤ, تمہیں پتا چل جائے کہ قیامت والے دن سب سے پہلے یہ کام آمینہ کے لال کے سوا کسی نے نہیں. سبحان اللہ. سب سے پہلے حضور فرمائیں گے, اور فقط اتنا ہی سبب ہے انعقاد بزم محشر کا, فقط اتنا ہی سبب ہے انعقاد بزم محشر کا, ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. سبحان اللہ. ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. اسی طرح ایک صاحب حضور کی بارگاہ میں عرض کی یا رسول اللہ آپ میرے شفیع بن جائیں. فرمایا بن گیا. اچھا یہ بارگاہ ایسی نہیں, لا تو یہاں پر ہے ہی نہیں. اللہ حضرت کہتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا, سبحان اللہ. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب, یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تر. فرمایا بن گیا. عرض کی بندہ نواز میدان محشر اتنا بڑا ہوگا, میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ فرمایا میزان عمل پر دیکھ لینا. عرض کی یا رسول اللہ اگر وہاں نہ پاؤں, فرمایا حوض کوثر پہ دیکھ لینا. عرض کی یا رسول اللہ اگر وہاں بھی نہ پاؤں, فرمایا پل صراط پہ دیکھ لینا. یارو اب میزان عمل پہ آقا کیا کریں گے, حوض کوثر پہ آقا کیا فرما رہے ہوں گے, پل صراط پہ کیا فرما رہے ہوں گے. ہاں میزان عمل پہ جب امتی کے اعمال کو تولا جائے گا, نظر کرم کر کے پلہ وزری کر رہے ہوں گے. جی ہاں, ایک امتی کو فرشتے زنجیروں میں جکڑ کر سوئے جہنم روا دوا ہوں گے. نبی پاک علیہ السلام ملاحظہ فرمائیں گے, حکم ہوگا فرشتوں میرے امتی کو کہاں لے کر جا رہے ہو؟ عرض کریں گے یا رسول اللہ اللہ کے قانون کے مطابق اعمال تولے گئے, نیکیاں کم گناہ زیادہ, جہنم میں لے کر جا رہے. فرمایا نہ, میری آنکھوں کے سامنے میری امتی کے اعمال کو پھر سے تولا جائے.
दोबारा मीज़ान अमल पर आया जाएगा, अमाल तोले जाएंगे, नेकियां कम गुनाह ज्यादा। हुजूर अपने दामन से एक रुक्का निकालेंगे, नेकियों वाले पलड़े में रखेंगे। वो रुक्का क्या आता है? नेकियों वाला पलड़ा वजनी हो जाता है, कैदो बंद की जंजीरें टूट जाएंगी, जन्नत की मुबारकें मिलेंगी। अब वो बंदा हुजूर के कदमों से लिपट कर अर्ज करेगा, बंदा रवात, मेरे नामा अमाल में कोई नेकी ऐसी नहीं थी जो जन्नत में जाने का सबब बनती, जो जन्नत में दाखिले का जरिया बनती। या रसूल अल्लाह, ये कौन सा अमल है? फरमाया, मेरे उम्मती तू भूल गया है, याद कर फुला दिन फुला घड़ी शौक मोहब्बत में डूबकर तूने दिल ही दिल में मेरी जात पर दरूद पढ़ा था, वो दरूद गुंबद खजरा में मैंने सुन लिया था। आज उसी दरूद का तुझे बदला अता किया जा रहा है, आज उसी दरूद का तुझे बदला दिया जा रहा है। दुखों ने तुमको जो घेरा है तो दरूद पढ़ो, हाजिरी की गर तमन्ना है तो दरूद पढ़ो। तो मिजान अमल पे जब उम्मती के अमाल के अंदर नेकियां कम होगी, नजरे करम करके नेकियों का पलड़ा वजनी कर रहे होंगे। हौज़े कौसर पे क्या करेंगे? प्यासी उम्मत आएगी ना, अपने हाथों से जामे कौसर भर भर कर पिलाएंगे। और पुलिस रात पे क्या करेंगे? पुलिस रात पे आका क्या फरमा रहे होंगे? बरेली के ताजदार आला हजरत से कहा गया, हुजूर आपने पुलिस रात से कैसे गुजरना है? बाल से ज्यादा बारीक है, तलवार की धार से ज्यादा तेज है, 15,000 साल की मुसाफत है, 15,000 साल घोड़ा दौड़ता रहे जितना सफर तय करेगा वो पुलिस रात का सफर होगा। तो हुजूर आप पुलिस रात से कैसे गुजरेंगे? आला हजरत कहते हैं, रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए, रजा पुल से अब वजद करते गुजरे। अहमद रजा देख नहीं रहे, लोग कट कर जहन्नम में गिर रहे हैं, आग सुलग रही है, बाल से ज्यादा बारीक है, तलवार की धार से ज्यादा तेज है। आप कहते डरते हुए नहीं गुजरना। किस पर मान है, किस पे भरोसा है, किस पर इतना इत्तेकाद है? कहते रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए, क्यों कि है रब्बे सलीम सदाए मोहम्मद। वो देख नहीं रहे, आमिना के लाल हमारी सलामती की दुआएं मांग रहे हैं। मेराज की रात जब एक वक्त आता है, जिब्रील भी रुक जाते हैं, जिब्रील आगे नहीं बढ़ते। कोई फलक तेरे यार गया, कोई जा सिदराते हार गया, एक सोनियो जुल्फा वाला सी जड़ा अर्श तो भी लंग पार गया। फरमाया, जिब्रील तुम्हारी कोई आरज़ू है, तमन्ना है तो बयान करो, क्योंकि आज मैं वहां तक जा सकता हूं जहां तक ना कोई गया है ना क़यामत तक कोई जा सकेगा। आज की हुजूर मेरी एक ही आरज़ू है, मेरी एक ही तमन्ना है, वो ये कि क़यामत वाले दिन जब आपकी उम्मत पुलिस रात से गुजरे, अल्लाह मुझे तौफीक दे, मैं अपने नूरानी परों को पुलिस रात में बिछा दूं, आपकी उम्मत सलामती से गुजर जाए। तो सल्लल्लाहु अलैहि, ये दीवानगी अल्लाह कबूल फरमा ले। तो क़यामत की घड़ी सबसे औखी है, तो हुजूर की ज़ात क़यामत वाले दिन भी काम आएगी। और अगर ये कहा जाए कि हुस्न और जमाल की वजह से प्यार होता है, तो फिर सोना हुजूर से बढ़कर कोई नहीं। हुजूर से वक्त की केड़ा सोना है। सहाबा देखते कहते यूं लगता था कि जैसे हुजूर के चेहरे पर चांद तैर रहा है, सूरज हुजूर के चेहरे पे तैर रहा है। और शाह जी उम्मे माबद वाली वो रिवायत कि जिस वक्त मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमा रहे हैं, जनाब सिद्दीक अकबर भी साथ हैं, उनके गुलाम आमिर बिन फहीरा भी साथ हैं। और जब रास्ते में मेरे आका और सहाबा ने भूख प्यास महसूस की ना, तो उम्मे माबद की झोंपड़ी रास्ते में आती थी। तो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला झोंपड़ी में दाखिल हुए, उम्मे माबद को कहा कि हम मुसाफिर हैं, तो अगर हमारी मेहमान नवाजी करो। तो वो कहने लगी कि हम अहले अरब बड़े मेहमान नवाज हैं, मेहमान को देखकर खुश हो जाते हैं, और अगर मेहमान ऐसे चेहरों वाले आ जाए तो हम फूले नहीं समाते। सुभान अल्लाह। आप हमारी ज़ियाफत करें। तो कहा ज़ियाफत तो करते, लेकिन घर के अंदर कोई चीज़ भी नहीं है कि जिसके ज़रिए आपकी ज़ियाफत की जाए। आपने देखा वो कोने के अंदर बकरी का बच्चा, हाँ ये बकरी दूध देती है, अगर इजाज़त हो जिसका दूध दो ने। कहा हुज़ूर ये तो इतनी लागर है, रेवड़ में चढ़ भी नहीं सकती, दूध इसके पास कहाँ से आएगा? कहा अगर तू इजाज़त दे तो हम दो लेते हैं। कहा जी निकलता है तो निकाल लीजिए। अब बकरी को उठाया, हुजूर की बारगाह में पेश किया। अब आका दस्ते शफकत फेरते हैं, दस्ते रहमत फेरते, वो हाथ जिनके हाथों को रब अपना हाथ करार दे रहा है। और जब ये हुजूर इन हाथों से कंकरियां फेंकते, रब फरमाता है महबूब आपने नहीं फेंकी, ये हमने फेंकी है। उनके हाथ को रब अपना हाथ करार दे रहा है। तो वही अब्दुल्ला वाला हाथ जब फिरता है, बकरी झुरझुरी लेती है, टांगों को खोलती, थन में दूध उतर आता है। हुजूर दोते हैं,
گھر کی تھالیاں برتن پتیلیاں چھنیاں ہر چیز دودھ سے بھر جاتی ہے. اب حضور دودھ نوش فرماتے ہیں, معبد بھی پیتی, اس کا بچہ بھی پیتا ہے. حضور تشریف لے کر چلے جاتے ہیں. شام کو جب اس کا شوہر ابو معبد گھر آیا اور گھر کے اندر دیکھا یہ جھونپڑی کے اندر آج انوار اور رحمتوں کی بارش ہو رہی ہے, رحمتوں کا می برس رہا ہے. کہا یہ گھر میں کون آیا تھا؟ معبد نے اب حضور کا نام تو نہیں پوچھا تھا, نہ آنے کا نہ جانے کا کوئی ایڈریس وغیرہ معلوم کیا تھا, بس حضور کا مکھڑا دیکھا تھا, حضور کے کمالات دیکھے تھے. کہا آج ہمارے گھر میں مبارک آیا تھا. کہا مبارک آیا تھا؟ تو جب مبارک آیا تو مجھے کیوں نہیں بلایا, میں بھی اس کا دیدار کرتا. کہا جب اس کا چہرہ, اس کا حسن و جمال نگاہوں کے سامنے تھا, کائنات کی کسی چیز کی خبر نہیں تھی. کہا پھر بتاؤ اس کا حلیہ کیسا ہے, وہ دیکھنے میں کیسا ہے؟ طویل حدیث پاک ہے, خلاصہ عرض کر رہا ہوں. اب معبد جو ہے حضور کا حلیہ بیان کر کہتی ہیں اتنی سونی آنکھیں تھی, قدرت نے سوار کے سرما لگایا تھا. تو وہ خمدار زلفیں تھی, گردن سراہی کی طرح خوبصورت تھی. گفتگو کرتے تھے تو منہ سے نور کی کرنیں چھن چھن کر نکلتی تھی. کوئی قریب سے دیکھتا تھا تب بھی سونے نظر آتے تھے, کوئی دور سے دیکھتا تھا تب بھی سونے نظر آتے تھے. جس نے قریب سے دیکھا کہتے چاند سے زیادہ سونے ہیں, جس نے قریب سے دیکھا کہتے سورج سے زیادہ سونے ہیں. لیکن جس نے 13-14 صدیوں کے بعد دیکھا, گولڑے کا تاجدار کیا کہتا, مکھ چند بدرشا شانی ہے, مت چمک دی لاٹ نورانی ہے, کالی زلف تے اکھ مستانی ہے, مخمور اکھی ہمت بھریا, اس صورت نو میں جانا کھا کہ جانے جہان آکھا, سچ آکھت رب دی میں شان آکھا, جس شان تو شانہ سب بنیا. اور پیر مہر علی نے کتابوں کے اندر حضور کا حسن و جمال پڑھا تھا کہ جن کے حسن کے سامنے چاند بھی مان پڑ جاتا ہے, جن کے حسن کے سامنے سورج میں مان پڑ جاتا ہے. جب کسی نے کسی کے حسن کے بارے میں سنا ہو اور جب وہ نگاہوں کے سامنے ہو اور وہ توقع سے بڑھ کے حسین ہو, سوچوں سے بڑھ کے حسین ہو, تو وہ کہتا سبحان اللہ کیا بات ہے, واہ واہ. پیر مہر علی نے حسن پڑھا تھا, حسن کے تذکرے سنے تھے, قرآن کے اندر جلوے دیکھے تھے, لیکن جب نگاہوں کے سامنے آیا تو جو سوچا تھا, جو پڑھا تھا, جو سمجھا تھا, اس سے بڑھ کے حسن و جمال دیکھا تو کہا سبحان اللہ, ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا. کتھے مہر علی, کتھے تیری ثنا, گستاخ کیاں کتھے جاڑیاں. کہا کتھے مہر علی, کتھے تیری ثنا. ثنایا یہ سامنے کے دو دانتوں کو کہتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دانتوں کے درمیان قدر فاصلہ تھا. حضور جب گفتگو فرماتے تھے تو نور کی کرنیں چھن چھن کر نکلتی تھی. پیر مہر علی نے جب حضور کی گفتگو سنی, لبہائے مبارکہ ہلے, نور کی کرنیں دیکھی, کہا کتھے مہر علی, کتھے تیری ثنا, گستاخ کیاں کتھے جاڑیاں. اور کوئی کہتا ہے تو ہجے میرا یار نہیں ڈٹھا تے جنو ویکھ کے چند شرماوے. تو ہجے میرا یار نہیں ڈٹھا تے جنو ویکھ کے چند شرماوے. ادھی راتی دن چڑھ جاوے جو رخ تو نقاب اٹھاوے. توبہ توبہ حسن سجندہ چال نہ چلی جاوے. اکھ اکڑے تے انج پہ جاپے جی میں خانہ کھل جاوے. نین نشیلے مستر سیلے وچ سونا کجل سہاوے. جو قدم ٹکاوے دھرتی لف لف جاوے. جو جاوے سیر کرن نو سارا گلشن سیس نواوے. جی ہاتھ پھلاں وچ باوے پھلاں دی شان وداوے. بجلی ڈر دی ماری لشک نہ مارے ماتا بے ادبی ہو جاوے. عقل خدا نے اینی دیتی جڑ علم وچ نہ آوے. علم خدا نے اینا دیتا جڑ عقلاں وچ نہ آوے. خلق اوندے نے مولی دنیا کوئی ورلا ای جان بچاوے. آزم ایڈا سونا ماہی مینوں کدرے نظر نہ. یار وہ اتنا سونا ہوئے تو نظر آئے نا. حسینہ جمیلہ دے منہ موڑ دیتے, محمد بنا کے قلم توڑ دیتے. اللہ اکبر. تو حسن و جمال کے اندر بھی حضور کا ثانی نہیں. اور اختیارات کی اگر پھر سے بات کریں تو حضور سے بڑھ کر کس کے اختیارات ہیں؟ حضور مالک کل ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا علی جب تک میری بیٹی فاطمہ تیرے نکاح میں ہے تیرے لیے دوسرا نکاح جائز نہیں ہے. اب حضرت علی قرآن کی آیت پڑھ کے عرض کر سکتے یا رسول اللہ. رب فرماتا فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی وثلاث ورباع. رب نے تو قرآن کے اندر 4 کی اجازت دی. اگر حقوق اور نان و نفقہ پورا کر سکتے 4 کر سکتے ہو. لیکن یا رسول اللہ آپ دوسری سے بھی منع فرمائے. انہیں پتہ ہے قرآن رب نے نازل کیا ہے, اختیار مصطفیٰ کو عطا فرمایا ہے, اختیار حضور کو عطا فرمایا. اسی طرح ایک صحابی نے ایک وقت سے پہلے قربانی کر دی. حضرت دربار ہوئے یا رسول اللہ وقت سے پہلے قربانی کر لی. فرمایا دوسری قربانی کرو.
حضور میرے گھر کے اندر تو 6 ماہ کا وہ بکری کا بچہ ہے، تو اس کی تو قربانی نہیں لگتی اور میرے پاس ہے ہی نہیں۔ فرمایا تو وہی کر لے، تیری وہی قبول ہے۔ یہ اختیارات مصطفیٰ، یہ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی عظمت و شان۔ اور مجھے کہا گیا تھا کہ پیر سید جماعت علی شاہ صاحب کے حوالے سے تو محبت کی بات ہے تو محبت والوں کا انداز بھی کیسا ہوتا ہے۔ یہ محبت والے بھی ہیں، یہ ادب والے بھی ہیں، یہ عقیدت والے بھی ہیں، یہ تعظیم والے بھی ہیں۔ پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ مدینہ منورہ حاضر ہوئے، اور مدینہ منورہ کیسی دھرتی، وہ کیسی سرزمین ہے، اللہ اکبر، اپنے قدم اور یہ خاک پاک حسرت ملائکہ کو جہاں وضع سر کی ہے۔ معراج کا سما ہے، کہاں پہنچے ظاہرو، اونچی سی اونچی کرسی اسی پاک در کی ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھائی کو حج کے لیے روانہ کیا نا، تو چھوڑ کر آئے تو دل بے چین ہے۔ اے رضا، جانو دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گے۔ ماں سے اجازت لی، مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہو گئے، اور راستے میں کوئی پوچھا حضور کہاں مدینے جا رہا ہوں، طیبہ جا رہا ہوں، حج بھی ہے، لیکن پوچھا حضور حج ہے، کعبہ ہے، کعبے کا نام ہی نہیں، کہا کعبے کا نام تک نہ لیا، طیبہ ہی کہا۔ پوچھا تھا ہم سے کس نے کی، دھن کدھر کی ہے، کیوں حضور کیوں؟ فرمایا ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دیے، ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دیے، اصل مراد حاضری اس پاک در کی ہے۔ اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ حج کیا، ہم مدینے کا سفر، مدینے جانے لگے، اور جب مدینے کا سفر ہونے لگا تو کہتے بینی سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے، کلیاں کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے۔ بخار ہو گیا اعلیٰ حضرت کو، کہہ رضا مانا کہ گرمی ہے، مانا کہ بخار ہے، گرمی ہے، تپ ہے، درد ہے، کلفت سفر کی ہے، ارے ناشکر دیکھ تو یہ عظیمت کدھر کی ہے۔ احمد رضا مدینے جاؤ گے، ریاض الجنہ میں بیٹھو گے، مواجہ شریف کے سامنے کھڑے ہو کے سلامی پیش کرو گے، تمہارا بخار بھی اتر جائے گا، طبیعت باغ باغ ہو جائے گی۔ اب جس وقت احمد رضا حج کے لیے روانہ ہونے کے بعد جب مدینہ منورہ جاتے ہیں اور جب حجر اسود کے پاس سے گزرتے ہیں، حجر اسود یہ سفید تھا، گناہ چوس چوس کے یہ بلیک کالا ہو چکا ہے، اور اعلیٰ حضرت سے کیا کہتا ہے، کالے جبین کی سجدائے در سے چھڑاؤ گے، مجھ کو بھی لے چلو، یہ تمنا حجر کی ہے۔ آغوش جوش کھولے ہیں جن کے لیے حتیم کعبہ، کعبے کے گرد وہ چھوٹی سی 4 دیواری یو ٹائپ ہے، جیسے ماں لال کو کہتی بیٹا میرے دامن میں آ جا، تو احمد رضا کیا کہتے ہیں، آغوش جوش کھولے ہیں جن کے لیے حتیم، احمد رضا میرے دامن میں آؤ، میزاب رحمت بھی ہے، رحمت کے چھینٹے بھی ملیں گے، رحمت کا پانی بھی ملے گا، احمد رضا آ جا، کہا آغوش جوش کھولے ہیں جن کے لیے حتیم، مڑ کے وہ دیکھتے نہیں، یہ دل کدھر کی ہے۔ احمد رضا جب مدینہ منورہ پہنچتے ہیں، مواجہ شریف کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، سلامی پیش کرتے ہیں، تمنا ہے، آرزو ہے کہ خواب کے اندر تو حضور کا جلوہ دیکھا، اب جاگتی آنکھوں سے حضور کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، حضور کا مکھڑا دیکھنا چاہتا ہوں۔ آرزو لے کر دربار کے سامنے کھڑے ہو گئے، عرض کی یا رسول اللہ جلوہ دکھا دیجیے نا، پہلی رات گزر گئی دیدار نہ ہوا، دوسری رات گزر گئی دیدار نہ ہوا، تیسری رات آئی وہ بھی گزرنے والی ہے، تڑپ کر پکار اٹھتے ہیں، وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں۔ اور کہا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں۔ کہا مکتا تو حجابات اٹھ گئے، پردے اٹھ گئے، نگاہوں کے سامنے جمال مصطفیٰ ہے۔ جب زلف عنبری کو دیکھا، چہرہ والدہا کو دیکھا تو پکار اٹھے پیش نظر وہ نو بہار، دل ہے سجدے کو بے قرار، پیش نظر وہ نو بہار، دل ہے سجدے کو بے قرار۔ ارے روکیے سر کو روکیے، ہاں یہی تو امتحان ہے۔ اللہ اکبر، پھر کھڑے ہو گئے، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، حاجیو شہنشاہ کا روزہ دیکھو۔ ارے کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو، زیر میزاب ملے خوب کرم کے چھینٹے، میزاب رحمت سے رحمت کے چھینٹے لینے کے لیے وہ شاخ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ احمد رضا کیا کہتے ہیں، زیر میزاب ملے خوب کرم کے چھینٹے، ابر رحمت کا یہاں زور برسنا دیکھو، وہاں موتیوں کا جگر خوف سے پانی پایا، یہاں سیاہکاروں کا دامن پہ مچلنا دیکھو۔ اور غور سے سن تو رضا، کعبے سے آتی ہے صدا، میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو، میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو۔ اور پیر سے یہ جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کے ایک مرید نے کسی سگے طیبہ، فارسی کے اندر سر کہتے ہیں کتے کو، جو مدینے کے گلیوں میں گھومنے والا، اس کسی کو پتھر مار دیا، ٹانگ زخمی ہو گئی۔
جب پتہ چلا کہ آپ کے ایک مرید نے مدینے کی گلی میں گھومنے پھرنے والے سگ کے ساتھ یہ تڑپ گئے، پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی، کہا جلدی کرو سگ مدینہ کو ڈھونڈ کر لاؤ، اس کو ڈھونڈ کر لاؤ۔ جب لایا گیا نا، سید زادہ ہے، آل رسول ہے، اور اعلیٰ سے کہتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گرانا نور کا، باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، مسبوہیں بلبلیں پڑتی ہیں کلمہ نور کا، کاف گیسو ہا دہن یا ابرو آنکھیں آئین ساد، کاف ہا یا آئین ساد، ان کا ہے چہرہ نور کا۔ سبحان اللہ۔ تو سید زادے نے اپنی دستار اتاری، دستار پھاڑ کے اس کی آگے پٹی کی، بنا ہوا گوشت پیش کیا اور ہاتھ باندھ کے کہا اے میرے محبوب کے در کے سگ، میرے مرید کی خطا کو معاف کر دے، میرے مرید کی خطا کو بخش دینا، معاف کر دینا، درگزر کر دینا۔ یارو یہ ادب والے ہیں، یہ تعظیم والے ہیں، یہ محبت والے ہیں، یہ عقیدت والے ہیں، اور جو ان کے لڑ سے لڑ جاتا ہے وہ دنیا میں بھی کام ہو جاتا ہے، کامیاب ہو جاتا ہے، وہ آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ لجپال پریت انہوں توڑ دے نہیں، جن دی باں پھڑ دے انہوں چھوڑ دے نہیں، تے ساڑی اس سونے نال لگ گئی ہے جڑا توڑ نبھاون والا ہے۔ تو پاکوں کی نسبت، اللہ والوں کی نسبت یہ دنیا میں بھی کام آتی ہے، اللہ والوں کی نسبت قیامت والے دن بھی کام آئے گی۔ جب یہ جنت میں جا رہے ہوں گے تو گناہگار کھڑے ہو کے حضور سانو بھول گئے ہو، سرکار سانو بھول گئے ہو، اسی تواڈے نال محبت کرتے سی، تو یاد تانوں وضو واسطے پانی پیش کیتا سی، استنجا واسطے ڈھیلا پیش کیتا سی، تواڈی تھوڑی جی خدمت کیتی سی، تواڈے نال اے عقیدت کیتی، اچھا اللہ دی اجازت اور اذن نہ انہاں نوں بھی اپنے نال جنت چ لے جان گے، انہاں نوں اپنے نال جنت چ لے جان گے۔ تو وقت کے دامن میں گنجائش نہیں کہ میں مضمون کو مزید طویل طول دوں۔ اشعار کی فرمائش کر رہے ہیں، تو ہجے میرا یار نہیں ڈٹھا تے جنوں ویکھ کے چن شرماوے، تو ہجے میرا یار نہیں ڈٹھا تے جنوں ویکھ کے چن شرماوے، ادھی راتی دن چڑھ جاوے جو رخ تو نقاب اٹھاوے۔ اور میاں صاحب کہتے 3 مہینے رجی خلقت ویکھ یوسف کی نانی، 3 مہینے رجی خلقت ویکھ یوسف کی نانی، جنہ ڈٹھا محمد عربی رج گئے دوئیں جہانی۔ کس طرح رجے؟ بہتی سے نہیں لگے کہ یہودی کا بچہ جمال مصطفیٰ کو دیکھتا ہے، حضور کے مکھڑے کو دیکھتا ہے، محبت دل میں گھر کر گئی، اب بازار مصطفیٰ میں بک گیا، گھر سے آنا اور آ کے حضور کا جلوہ دیکھتا رہتا ہے، حضور کا دیدار کرتا رہتا ہے۔ ایک گھڑی ایسی آئی کہ حضور کا دیدار نہ ہو سکا، اب یہ برداشت نہ کر سکا کہ حضور کا جلوہ میں نہیں دیکھ سکا، حضور کی آج مجھے زیارت نہیں، اتنا بیمار ہو گیا کہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا، 4 پائی پہ لگ گیا، باپ پریشان میرے بیٹے کو کیا ہو گیا، حکیم آ رہے، طبیب آ رہے، نبضیں پکڑے، ہاتھ پکڑے، پتہ کوئی نہیں چل رہا مرض کیا ہے، پتہ چلے بھی کیسے کہ جدو نظرہ نے تکیا رخ یار دا، جدو نظرہ نے تکیا رخ یار دا، مرض ود دا گیا شوق دیدار دا، نمازاں پڑھ پڑھ حکیمو طبیبو تسی کی پہ لب دے اس بیمار چو، اس کی شفا اس کی بقا جڑی بوٹیوں میں نہیں ہے، ادویات میں نہیں ہے، اس کی شفا ہے تو جمال مصطفیٰ میں ہے، اس کی بقا ہے تو دیدار مصطفیٰ میں ہے۔ اب بیٹا باپ کو قریب کر کے کہتا ہے ابا مرنے والے کی خواہش کو دشمن بھی پورا کرتے ہیں، آپ مجھ سے وعدہ کریں آپ میری خواہش کو پورا کریں گے نا؟ باپ کہتا ہے بیٹا بول لب کھول، تیری ہر خواہش مانی جائے گی، ہر خواہش کو پورا کیا جائے گا۔ ابا اب ناراض تو نہیں ہوگے؟ کہا بیٹا ناراض نہیں ہوتا نہ، باپ وعدہ کرو میری خواہش پوری کی جائے۔ ہاں بیٹا بول۔ کہا میری آخری خواہش یہ ہے کہ دنیا سے جاتے جاتے ایک نظر مسلمانوں کے نبی کو دیکھنا چاہتا ہوں، ان کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، ان کا مکھڑا تکنا چاہتا ہوں۔ کہا بیٹا تو بے دین ہو گیا، کیسی باتیں کر رہا ہے؟ ابا وعدہ کیا تھا، وعدے کو وفا کرو، وعدہ پورا کرو۔ ابھی یہ یہودی باپ حضور کی چوکھٹ پہ آیا، بیٹے کی ساری کیفیت بتائی، میرا بیٹا آپ کی محبت میں دنیا کو چھوڑ رہا ہے۔ حضور صحابہ کو ساتھ لیتے ہیں، حضور قدم رنجا فرماتے ہیں، حضور دیدار کروانے کے لیے چلتے ہیں۔ کسی نے کہا تھا سر بالی انہیں رحمت کی ادا لائی ہے، حال بگڑا ہے، بیمار کی بن آئی ہے، پہلے خود جا کے حضور کا جلوہ دیکھتا ہے، لیکن جب محبت مصطفیٰ میں کیفیت یہ ہو گئی، حالت یہ ہو گئی، کریمہ کا خود جلوہ دکھانے کے لیے سرحانے تشریف لا رہے ہیں، ادھر روح جسم سے نکلنا شروع ہوتی ہے، ادھر سے کریمہ کا چلتے ہیں، جب اس کے ذہن میں قدم رنجا فرماتے ہیں، باپ کہتا ہے بیٹا نگاہ اٹھا کر دیکھ، مسلمانوں کے نبی جلوہ گر ہو چکے ہیں،
नाम मुस्तफा की आवाज जब कानों में पड़ती है, गोया के जाती रूह बदन के अंदर लौट आती है। बच्चा चारपाई से उठता है, हुजूर के कदमों पे मुंह रख के, हाथ रख के अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, क्या मुझे जन्नत मिल सकती है? क्या मैं जन्नत में जा सकता हूँ? क्या मेरी निजात की कोई सूरत बन सकती है? फरमाया हाँ, कलिमा पढ़ के मुसलमान हो जा, कब्र की दीवारों से लेकर दखुल जन्नत तक हर चीज की तुझे जमानत और गारंटी देता हूँ, हर चीज की गारंटी देता हूँ। कलिमा पढ़ा, मुसलमान हुए, एक लम्हा हुजूर के दीदार में गुजारा, वहीं पे जान निकल जाती है। यारो मोहलत ना मिली नमाज पढ़ने की, मोहलत ना मिली ज़कात देने की, मोहलत ना मिली हज करने की, मोहलत ना मिली रुकू करने की, मोहलत ना मिली तहज्जुद पढ़ने की। सिर्फ कलिमा पढ़ा, मुसलमान हुए, एक लम्हा हुजूर के दीदार में गुजारा। अब उस लम्हे की कीमत इतनी बढ़ गई, क़यामत तक आने वाले गौसों की गौसियत एक तरफ है, कुतुबों की कुतबियत एक तरफ है, वलियों की विलायत एक तरफ है, लेकिन वो लम्हा जो हुजूर के दीदार में गुजारा वो एक तरफ है। क्योंकि सिहाबी इबादत खुदा से नहीं, ज़ियारत मुस्तफा से बनता है। सिहाबी इबादत खुदा से नहीं, हज से सिहाबी बनता, मक्के की गली गली में आज हमें सिहाबी मिलते, जिहाद से कोई सिहाबी बनता कश्मीर के अंदर मिल जाते ना। सिहाबी इबादत खुदा से नहीं, ज़ियारत मुस्तफ़ा से बनता है। अल्लाहु अकबर। और फिर जब सिहाबी का जनाजा उठता है, जम्मे गफीर है, हुजूम बेक़रां है, दूर दूर से लोग देखने के लिए आ रहे हैं, मेरे आका भी जनाजे के अंदर हैं, और जब चलते हैं पूरा कदम धरती पे नहीं लगता। अर्ज़ की या रसूलल्लाह, पूरा कदम ज़मीन पे नहीं लग रहा? फरमाया वादा किया था ना, वादा किया था ना। और दूसरा, मेरे सिहाबी के दीदार के लिए इतनी तादाद में फरिश्ते आ रहे हैं, मुझे जमीन पे कदम रखने की जगह नहीं मिल रही है। और उस सिहाबी का मज़ार आज भी हमें यह दर्ज दे रहा है, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते। झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, बेदाम ही बिक जाइए बाजार नबी में, बेदाम ही बिक जाइए बाजार नबी में, इस शान के सौदों में खसारे नहीं होते। और 2 मिनट मेरे पास बच गए हैं, और 2 मिनट के अंदर मैं आला हजरत के शार पर अपनी गुफ्तगू को करता हूँ, खत्म करता हूँ। सैयदी आला हजरत इश्क मोहब्बत में डूबकर कलम उठाते कहते हैं, या रसूल अल्लाह, सरवर कहूँ के मालिक को मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, अल्लाह रे तेरे जिस्म मुनव्वर की ताबिशें, ऐ जाने जा में जाने तजल्ला कहूँ तुझे, मुजरिम हूँ अपने अफ़्व का समा करूँ शाह, यानी शफी रोज़े जज़ा का कहूँ तुझे, कह लेगी सब कुन चुके सना खां की खामोशी, चुप हो रहा हूँ कह के मैं क्या क्या कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। कई अर्ज़ करते या रसूल अल्लाह, वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं, ये फूल खार से दूर है, ये शम्मा है कि दुआ नहीं, करूँ तेरे नाम पे जान फिदा, न बस एक जान दो जहां फिदा, तो जहां से भी नहीं जी भरा, करूँ क्या करोड़ों जहां नहीं, सरे अर्श पर है तेरी नजर, दिल फर्श पर है तेरी गुजर, मालकूत मुल्क में कोई शय वो जो तुझ पे आया नहीं, करूँ मदह अहले दुल रजा, पर इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पारा है ना नहीं, और करूँ तेरे नाम पे जा फिदा, न बस एक जा दो जहां फिदा, तो जहां से भी नहीं जी भरा, करूँ क्या करोड़ों जहां नहीं। कई आलाज लिखते या रसूल अल्लाह, ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, तन में ज़बान तुम्हारे लिए, बदन में है जहां तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, खलीलो नजी मसीह सफी सभी से कहीं न बनी, ये बेखबरी के खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए, जिना में चमन चमन में समन समन में फबन फबन में दुल्हन सिजाए मिहन, ये ऐसे मीन ये अमनो अमा तुम्हारे लिए, सबा वो चले के फूल खिले के दिन हो भले, लिबा के तले सना में खुले, रजा की ज़बां तुम्हारे लिए, इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खुद को फेर लिया, गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तमा तुम्हारे लिए। और कई आलाज कहते या रसूल अल्लाह, सबसे औला हो आला हमारा नबी, सबसे बाला हो आला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, क्या खबर कितने तारे उनको मालूम है हमको क्या चाहिए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, गमज़दों को रज़ा मुश्तदीजे के है, बेकसों का सहारा हमारा नबी, हम तो हम हैं, हाँ हाँ देखोगे माशर में तुम, होगा नबियों का नारा, होगा नबियों का नारा, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा रिसालत। अल्लाह अल्लाह, माशाल्लाह जी, बहुत ही खूबसूरत।